حقیقت کی دنیا کے معزز ناظرین، میں ہوں محمد علی اور تمام سننے اور دیکھنے والوں کو السلام علیکم۔ دوستو، اس دنیا میں اللہ تعالیٰ کی بہت سی مخلوقات آباد ہیں اور انہی مخلوقات میں انسان کو اشرف المخلوقات کا درجہ حاصل ہے، جس کے معنی ہے تمام مخلوقات کی سردار۔ اور اس مخلوق انسانی کو تعمیر کرنے کی جب باری آئی تو اس کے مٹی سے بنائے گئے جسم میں ایک ایسی چیز بھی لگائی جسے انسانی ذہن کا نام دیا، اور اس کو استعمال کرنے کا اختیار بھی بنی نوع انسان کے حصے میں آیا کہ انسان جیسے چاہے اس کا استعمال کر سکتا ہے۔ اور بڑی معذرت کے ساتھ ہمیں یہ کہنا پڑا کہ کچھ لوگ تو اس پرزے کا استعمال بالکل بھی نہیں کرتے اور گلے شکوے کرنے میں ہی اپنی قیمتی زندگی کو ضائع کر دیتے ہیں، اور کچھ لوگ اس کا استعمال کر کے اپنی زندگی کو تو سنوار لیتے ہیں اور ساتھ ہی ساتھ دوسروں کے لیے مثال بھی بن جاتے ہیں۔ تو آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو انڈونیشیا کے ایک ایسے مکینک کی کاریگری کی داستان سنانے جا رہے ہیں کہ جس نے اپنے ذہن کا استعمال تو کیا لیکن اس کارنامے کی داد وصول کرنے سے محروم ہی نہیں رہا، بلکہ اس پر پابندی بھی عائد کر دی گئی۔ اس شخص کے اس کارنامے سے پردہ اٹھانے سے قبل نئے آنے والے دوستوں سے گزارش ہے کہ چینل حقیقت کی دنیا کو سبسکرائب کر کے ساتھ موجود گھنٹی کے بٹن کو بھی دبا دیں، تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ احباب تک بآسانی پہنچ سکے اور آپ کی معلومات میں اضافے کا باعث بن سکے۔ تو چلتے ہیں موضوع کی جانب۔ ہمارا آج کا موضوع ہے انڈونیشین مکینک۔ انڈونیشین مکینک نے دونوں جانب سے چلنے والی انوکھی کار تیار کر لی۔ 71 سالہ مکینک رونی کی ہمیشہ سے خواہش تھی کہ اس کے پاس ایسی گاڑی ہو جو کہ آگے اور پیچھے دونوں سے چلتی ہو۔ رونی نے اپنے خواب کو حقیقت کا روپ دینے کے لیے دو گاڑیوں کے اگلے حصے کو جوڑنے کا فیصلہ کیا۔ انڈونیشین انجینئر نے مقامی میڈیا کو بتایا کہ اس نے یہ کام 3 ماہ میں مکمل کیا، جس میں 3 ویلڈر، 3 پینٹر اور کئی مکینکوں نے حصہ لیا، اور آخر کار انڈونیشین انجینئر کی یہ کار پایۂ تکمیل کو پہنچی، جسے دونوں جانب سے چلایا جا سکتا ہے۔ اور افسوس کہ انڈونیشین حکام نے مقامی انجینئر کی تیار کردہ کار ضبط کر لی ہے، اور ان کا کہنا ہے کہ رونی کی کار ٹریفک سیفٹی قوانین کی خلاف ورزی کی مرتکب ہو رہی ہے۔ ایک سینئر ٹریفک پولیس آفیسر نے کہا کہ اس کار نے متعدد ٹریفک قوانین کی خلاف ورزیاں کی ہیں۔ کار کی پچھلی لائٹ بھی نہیں ہے اور اس کی 2 نمبر پلیٹس ہیں، اور ان دونوں کے نمبر بھی ایک دوسرے سے مختلف ہیں۔ بعد ازاں پولیس نے کار روڈ پر نہ لانے کی تحریری درخواست کے بعد اسے اس کے مالکان کے حوالے کر دیا۔ امید کرتا ہوں ہماری آج کی یہ کاوش آپ دوستوں کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کریں، اور اگر مناسب سمجھیں تو لائک کے بٹن کو بھی دبا دیں۔ گستاخی کی صورت میں کامنٹ سیکشن میں ہماری کمپلین ضرور اندراج کروائیں، تاکہ اگلی ویڈیو میں ہم آپ کی امیدوں پر پورا اتر سکیں۔ اگلی ویڈیو کے آنے تک اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔